मसीह खुदावन के अजीम नाम में आप सब देखने वालों सुनने वालों की सलामती चाहता हूँ। खुदावन का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ उसकी मोहब्बत के लिए, उसके फजल के लिए, उसके रहम के लिए और ख़ास कर इस वक्त के लिए मैं उसका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जो उसने मेरी ज़िंदगी के अंदर बख्श दिया। आज मैं जिस सन्मान पर बात करने वाला हूँ वो है 10 कोड़ी। इसके लिए हवाला आपके साथ पढ़ूंगा लूका रसूल की मार्फत अंजीली बयान उसका 17वां बाब और उसकी 11वीं आयत से लेकर आपके साथ पढ़ूंगा 19वीं आयत तक। खुदावन के कलाम में लिखा है, और ऐसा हुआ कि यरूशलेम को जाते हुए वो सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था, और एक गांव में दाखिल होते वक्त उसको 10 कोड़ी मिले। उन्होंने दूर खड़े होकर बुलंद आवाज से कहा, ऐ यस्सू, ऐ साहब, हम पर रहम कर। उसने उन्हें देखकर कहा कि जाओ अपने ताईं काहिनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। और फिर उनमें से एक ये देख कर कि मैं शिफा पा गया, बुलंद आवाज से खुदा की तमजीद करता हुआ लौटा और मुंह के बल यस्सू के पांव पर गिरकर उसका शुक्रिया अदा करने लगा। वो सामरी था। यस्सू ने जवाब में उससे कहा, क्या 10 पाक साफ ना हुए? फिर वो 9 कहाँ हैं? क्या इस परदेसी के सिवा और ना निकले जो लौट कर खुदा की तमजीद कर दे? फिर उसने कहा कि उठ कर चला जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। किताब मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। खुदावंद यीशु मसीह में मेरे अजीजों, यीशु मसीह जा रहे हैं यरूशलेम को जाते हुए लिखा है कि सामरिया से गुजर रहे हैं और गलील के बीच से होकर जब जा रहे हैं तो कलाम कहता है कि गांव में जब दाखिल होते हैं तो 10 कोड़ी खुदावंद यीशु मसीह को मिलते हैं। 10 कोड़ियों का खुदावंद यीशु मसीह के साथ आमना सामना होता है। 10 कोड़ियों का मसीह खुदावंद के साथ टाकरा होता है। और वो कहते क्या हैं? कलाम कहता है कि वो बड़ी बुलंद आवाज से पुकारते हैं और कहते हैं कि आए यस्सू, आए साहेब, हम पर रहम कर। क्यों? इस बात पर हम गौर करेंगे जब हम 13वीं आयत को पढ़ते हैं। उन्होंने दूर खड़े होकर बुलंद आवाज से पुकारा है कि वो नजदीक क्यों नहीं आए। इस बात पर गौर करेंगे थोड़ी देर के लिए। और मैं एक और हवाला आपके साथ पढ़ना चाहता हूं। जब हम अहबार 13वां बाब और उसकी 45वीं और 46वीं आयत खुदा के कलाम में से पढ़ते हैं तो कलाम खुदा में यूं लिखा है, और जो कोड़ी इस बला में मुब्तला हो उसके कपड़े फटे और उसके सर के बाल बिखरे रहें और वो अपने ऊपर के होंठ को ढांके और चला चला कर कहे, नपाक नपाक। और जितने दिनों तक वो इस बला में मुब्तला रहे वो नपाक रहेगा, और वो है भी नपाक, बस वो अकेला रहा करे और उसका मकान लश्कर गाह से बाहर रहे। कलाम खुदा के अंदर कि जो शख्स कोढ़ की बीमारी के अंदर मुब्तला हो उसके कपड़े फटे होने चाहिए। ये पहली निशानी, उसकी पहली बात कलाम खुदा उसको शख्स के लिए वाजे करता है कि जिस शख्स को कोढ़ हो उसके कपड़े फटे हों, ये पहचान है। उसके सर के बाल बिखरे रहें और वो अपने ऊपर के होंठ को ढांक ले और चला चला कर कहे, नपाक नपाक। और फिर कलाम कहता है कि जितने दिनों तक वो इस बीमारी के अंदर मुब्तला रहे वो नपाक रहेगा और वो अकेला रहा करे, वो घर से निकाल दिया जाए और उसका मकान भी बाहर लश्करगाह से बाहर रहे। ये कोड़ी के लिए एक हुक्म था खुदा का कि जिस शख्स को ये मर्ज लग जाए से निकाल दिया जाए, उसके बीवी बच्चे, उसके माँ बाप, बहन भाई उसके सामने ना आ सकें, उसके साथ बैठकर खाना ना खा सकें, वो अपने कोड़ी अपने घर के अंदर रह नहीं सकता। ये खुदा के कानून है, ये खुदा का कलाम है और खुदा का ये हुक्म है उस शख्स के लिए। इसीलिए यीशु मसीह जब जा रहे हैं तो एक गांव में दाखिल होते हैं तो 10 कोड़ी खुदावंद यीशु मसीह को जब मिलते हैं वो पुकारते हैं कि आए साहेब, आए यीशु, हम पर रहम कर। और खुदावंद यीशु मसीह ने उनको क्या कहा कि अपने ताईं जाकर काहिनों को दिखाओ। क्या है कि काहिन उस वक्त की लबाटरी थी।
آج جیسے کسی بیماری کے اندر کوئی شخص ہو تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جا کر ٹیسٹ کرواؤ، لیبارٹری کے اندر جاؤ، رپورٹ لے کر آؤ، اور جو رپورٹ کے اندر لکھا ہوتا ہے اس کے مطابق ڈاکٹر اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں۔ یہ جو کاہن تھے، یہ اس وقت کی لیبارٹری تھی۔ کاہن کہہ دیتا کہ اس شخص کو مرض ہے کوڑ کا، وہ اپنے گھر سے نکال دیا جاتا اور وہ ویرانے کے اندر چلا جاتا اور وہ جنگلوں کے اندر رہا کرتے، اور اس کے گھر والے ان کے لیے وہاں ایک جگہ پر کھانا رکھ دیتے اور وہ اٹھا کر کھا لیتے، لیکن وہ اس کے سامنے نہیں آتے، اس کو ملتے نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ اتنا خطرناک قسم کا کوڑ تھا کہ کوئی اس کو ہاتھ لگا لیتا تو اس کو یہ مرض ہو جاتا، کوئی اس کے سامنے آ جاتا اس کے قریب نہیں آ سکتا تھا اس کوڑی کے، کیونکہ کوئی اس کے قریب آ جاتا تو وہ کوڑ اس کو لاحق ہو سکتا تھا اور ہو بھی جاتا تھا۔ اس لیے وہ ویرانے کے اندر چلے جاتے، وہ گھر سے نکال دیے جاتے تھے، اور اس لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جاؤ اپنے تعین جا کر کاہنوں کو دکھاؤ۔ اور میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ اس دور کے اندر کوڑ کا علاج نہیں تھا، لیکن خداوند یسوع مسیح جب دنیا کے اندر آئے تو انہوں نے کوڑ کا علاج کیا، انہوں نے شفا دی اس کوڑ سے، اس موذی مرض سے اپنے لوگوں کو شفا دی۔ اور اس دور کے اندر، شاید آج کے اس دور کے اندر بھی گناہ کا علاج نہیں ہے۔ گناہ کا علاج اس وقت بھی میرے یسوع مسیح نے کیا، آج بھی میرے یسوع مسیح کے پاس ہے۔ اس کے خون کا ایک قطرہ، صرف ایک قطرہ، ہر قسم کی بیماری کو دور کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اس کے خون کا ایک قطرہ ہر قسم کی بدی، نجاست، کوڑ اور موذی مرضیں اور گناہ جیسی بیماریوں کو دور کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح دنیا میں آئے ہی اس لیے کہ دنیا کو ہر قسم کی بیماریوں، گناہوں سے چھٹکارا دے، نجات دے، کیونکہ لا علاج بیماریوں کا علاج صرف میرے اور آپ کے خداوند کے پاس ہے۔ دنیا کے اندر کتنے نبی آئے، کتنے پیغمبر آئے، رسول آئے، لیکن کسی کے پاس بھی گناہ کا علاج نہیں، کسی لا علاج بیماری کا علاج نہیں، صرف اور صرف میرے اور آپ کے مسیح کے پاس گناہ کا علاج، کوڑ کا علاج اور لا علاج بیماریوں کا جو ہے علاج اس کے پاس ہے۔ اس لیے مسیح خداوند نے کہا کہ اے تھکے ماندے، بوجھ سے دبے ہوئے لوگو، میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ چاہے ہم کتنے بھی تھکے ماندے، بوجھ سے دبے ہوئے کیوں نہ ہوں، جب ہم مسیح کے پاس آ جاتے ہیں، لا علاج بیماریوں سے چھٹکارا پا جاتے ہیں، اپنے گناہوں سے نجات پا جاتے ہیں، گناہوں سے مخلصی، رہائی، چھٹکارا صرف اور صرف میرے اور آپ کے مسیح کے پاس ہے۔ اور ان کوڑیوں نے بھی شفا پا لی۔ لکھا ہے وہ جاتے جاتے پاک صاف ہو گئے، اور پھر لکھا ہے پھر ان میں سے ایک یہ دیکھ کر کہ میں شفا پا گیا، بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا ہوا لوٹا۔ بتیرے لوگ ایسے ہیں جب ان کو معجزہ ملتا ہے، جب ان کو شفا ملتی ہے، جب ان کو برکت ملتی ہے تو وہ خدا کے گھر میں کبھی نہیں آتے، وہ خدا کی حضوری سے آؤٹ ہو جاتے ہیں۔ جب ان کو روپے پیسے کی برکت مل جائے یا کوئی خوشی ہو ان کی زندگی کے اندر تو لوگ خدا کو بھول جاتے ہیں۔ لوگ دنیا داری کے 15ویں آیت کو دیکھیں گے، پھر اس نے ان میں سے ایک نے یہ دیکھ کر کہ میں شفا پا گیا، بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا ہوا لوٹا۔ بتیرے لوگ ایسے ہیں جب خوشی ہوتی ہے تو وہ خدا کو بھول جاتے ہیں، خدا سے گھر سے آؤٹ ہو جاتے ہیں اور دعا نہیں کرتے، کلام نہیں پڑھتے، ڈانس اور گانے بجانے یہ سب کچھ ان کی زندگیوں کے اندر ہوتا ہے۔ لیکن جب غمگین ہوتے ہیں تو وہ پھر بھی خدا کے گھر میں نہیں آتے، وہ کہتے ہیں خدا نے ہمیں کیا دیا۔ لیکن میں بتانا چاہتا ہوں یہ جو 10 کوڑی ہیں، یہ جاتے جاتے سب لوگ شفا پا گئے۔ ایک شخص آتا ہے اور خداوند یسوع مسیح کے پاس اس کے قدموں پر گرتا ہے۔ کلام کہتا ہے کہ وہ تمجید کرتا ہے خدا کی بلند آواز سے۔ اگر آپ کی زندگی میں معجزہ کیا خدا نے تو خدا کے قدموں میں آ جائیے اور اس کی شکر گزاری کیجئے، اس کی حمد کیجئے۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ وہ باقی 10 کہاں ہیں، باقی 9 کہاں ہیں؟ کیا باقی 9 نے شفا نہیں پائی؟
اور جو ایک اس کے پاس آیا تھا اس نے کہا کہ تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا، واپس چلا گیا، واپس چلا جا۔ عزیزو 10 کوڑی خداوند کے پاس آئے، شفا پا گئے، لیکن 9 واپس نہیں آئے، ایک واپس آیا، وہ شکر گزاری کرتا ہے۔ ان کی زندگیوں پر غور کریں، یہ نہ جانے کتنے عرصہ سے یہ اپنے گھر کے اندر اپنی بیوی بچوں اپنے لوگوں کے ساتھ نہیں ملے، لیکن یسوع مسیح جب ان کی زندگی کے اندر آتا ہے تو خوشیاں ان کی زندگی کے اندر لوٹ آتی ہیں اور غم چلے جاتے ہیں۔ آپ کی جتنی بھی زندگی گزری، کیا آپ نے اپنی زندگی کے اندر مسیح کے ساتھ کبھی ملاقات کی، کبھی مسیح کو دیکھا، کبھی آپ کی ملاقات مسیح خداوند کے ساتھ ہوئی؟ اگر ہوئی ہے تو پھر خوشیاں آپ کی زندگی کا مقدر ہیں، اگر نہیں ہوئی تو آج ہی مسیح کے ساتھ ملاقات کر لیجئے اور ان کوڑیوں کی طرح اپنی زندگیوں کے اندر خوشیوں کو لے آئیے۔ خداوند یسوع مسیح آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل، تھینک یو۔